دنیا اس بشر کا مقدر عجیب ہے دنیا میں اس بشر مقدر عجیب ہے جس کو علی ولی کی غلامی نصیب ہے گر مرتضیٰ کا پوچھ یہ گھر خدا کے سے بالکل قریب قلب پلڑا قلب وچ پلڑا ہاتھ جوڑ کے نجم کے شاہ سنانے جاؤں گا
مرے سہارا ہے ان کے علی سہارے ہم سب کے علی سہارے اشتركوا